السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم يا الله، اللهم يا الله، اللهم يا الله. دعا ہے کہ سب کو خدا شاد رکھے، ان کو آباد رکھے. دعا ہے کہ سب کو خدا آگے ہی دے، پریشان لوگوں کے لب کو ہنسی دے. دعا ہے مریضوں کو جلدی شفا ہو، جو بے جرم قیدی ہے جلدی رہا ہو. جو سوکھی ہے قلیاں سرے سبز کر دے، تو ہر ایک دامن مرادوں سے بھر دے. جو مفلس ہے ان کی غریبی مٹا دے، جو کم علم ہے ان کو عالم بنا دے، جو کم علم ہے ان کو عالم بنا دے. اللہ میرے اللہ، اللہ میرے اللہ. جو بے نور ہے ان کو بینائی دے دے، سبھی گونگ لوگوں کو گویائی دے دے. جو بہرے جو مقروض ہے ان کا قرضہ ادا ہو، جو بے آل ہے ان کو اولاد بخشے. ہمیں قابلیت خدا داد بخشے. جو پردیس ہے وہ گھر لوٹ آئے، مسافر سے اہل سفر بدل دے مسلمان کی تقدیر مولا. عطا ہو زبانوں کو تاثیر مولا. مسلمان قرآن و سنت کی ضد ہو، اخوات کے پرچم تلے متحد ہو. مسلمان ہر جنگ میں سرخ رو ہو، ہیرا اور خارج کے سارے ادو ہو، ہیرا اور خارج کے سارے ادو ہو. اللہ بد ہے وہ سب نیک ہو جائے مولا. مسلمان سبھی ایک ہو جائے مولا. خدایا غلاموں کو آزاد کر دے، انہیں اپنے ملکوں میں آباد کر دے. تیری رحمتوں کی سبھی پر نظر ہو، خدایا ہماری دعا میں اثر ہو. تیرا خوف ہو صرف اپنے دلوں میں، تیرا ذکر ہو عام سبھی میں.
الماء.